अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। तो आज लाहौर में बरस गई है बाराने रहमत और हर तरफ ठंडक ठंडक छा गई है, लेकिन हमारी सड़कें बस थोड़ी सी डूब गई हैं। आज मैं गई थी एक जगह लेक्चर देने, और लेक्चर देकर जब मैं वापस आ रही थी तो पानी ही पानी था हर जगह। खैर फिर मैं आ गई घर, और आज आप सबको शाम को मैं दिखाने वाली हूँ करबला गामेशा, जो कि लाहौर में वाक़या है। आज मैं आपको इसकी हिस्ट्री बताऊंगी कि इसे करबला गामेशा क्यों कहा जाता है, और अंदर से पूरा करबला गामेशा आपको दिखाऊंगी। जिन्होंने देखा हुआ है वो जानते हैं, और जिन्होंने नहीं देखा हुआ वो आज मेरे साथ देखेंगे। और शाम होते ही हम आ गए करबला गामेशा। हम एंटर हुए हैं मेन गेट से, और ये सारा एरिया है पार्किंग एरिया। पार्किंग एरिया को क्रॉस करने के बाद एक और गेट आएगा, जिसके बाद हम एंटर हो जाएंगे इमाम बारगाह में। करबला गामेशा 45 एकड़ पर मुहित है। ये 18वीं सदी में बना था, और आज है 18 मुहर्रमुल हराम। 17 मुहर्रमुल हराम को करबला गामेशा में 258 यानी 258 ताबूत निकाले जाते हैं, और आज भी वो रखे हुए हैं। तो आज उनकी भी हम सब ज़ियारत करेंगे। और ये हम एंटर हो चुके हैं करबला गामेशा में। एंटर होते ही ये बहुत बड़ा सहन है, जिसके राइट साइड पर आपको ये अलम पाक नज़र आएगा। अस्सलामु अलैका या अबुल फज़ल अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम। इस अलम के नीचे यहाँ पर चिराग जलाए जाते हैं, और अगरबत्तियाँ जलाई जाती हैं, मोमबत्ती जलाई जाती है, चिराग बत्ती की जाती है। तो आते ही सबसे पहले हमने जलाए चिराग, और फिर हमने जलाई अगरबत्ती। यहाँ पर चिराग बत्ती करते हुए मैंने देखा कि बहुत ही ज़्यादा मैस था। जो लोगों ने अपने रैपर्स अगरबत्ती मोमबत्ती के वहीं फेंके हुए थे, जो देखकर लिटरली अफसोस हो रहा था कि एक तरफ हम इतना एहतराम करते हैं और दूसरी तरफ हम वहाँ पर इतना मैस क्रिएट कर रहे हैं, इतने रैपर्स फेंक रहे हैं। तो मैंने अपने रैपर्स को उठाया और डस्टबिन में फेंका, और फिर हमने अलम पाक पर फूल डाले, फूलों का हार डाला, और अपनी दुआएं इनके वसीले से तलब की, क्योंकि ये बाबुल हवाइज हैं। इनके वसीले और वास्ते देकर जो दुआएं मांगी जाती हैं वो बहुत जल्दी कबूल होती हैं। सहन में हम आगे की तरफ आएँ तो ये एरिया आता है मस्जिद के साथ। यहाँ से हम एंटर हों तो ये एक और चिराग जलाने की जगह है, और अगर अंदर आकर हम लेफ़्ट पर जाएं तो ये शहज़ादा अली असगर का शबीह झूला है। और ये वो शबी है जहाँ बे औलाद जोड़े आते हैं, दुआ मांगते हैं, मन्नत उठाते हैं और झोलियाँ भर कर जाते हैं। इसके बिल्कुल सामने ये एक बैनर लगा हुआ था या हुसैन अलैहिस्सलाम का, बहुत ही खूबसूरत। अंदर की तरफ आएँ तो यहाँ पर रोज़ों की शबी बनाई गई है, और इस कदर खूबसूरत वर्क हुआ है। इन्हें मिरर के बॉक्स में रखा गया है, और इस कदर खूबसूरत कि दिल करता है कि बस यहीं बैठे रहें, इन्हें देखते रहें। और ये है बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की ज़री, जो शाम में वाक़े है, उसकी शबी बनाई गई है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत। और अल्लाह पाक बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की पर्दे के सदक़े तमाम की इज़्ज़त आबरू की हिफाजत फरमाए। और यहाँ पर ये सब जो हैं इन शबीहात की ज़ियारत कर रहे हैं लोग। और ये एक और ख़ूबसूरत शबीह ज़री बनाई गई है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत। और मैं जब छोटी थी तब से मैं करबला गामेशा जाती हूँ और मैं इनको देखती हूँ, और ये आज भी बिल्कुल वैसे ही यहाँ पे कैफियत हो जाती है जाकर। और ये है बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा का शबीह ताबूत। और बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की लाडली बेटी हैं, जिन्हें करबला से शाम तक ज़ालिमों ने जुल्म का निशाना बनाया। और यहाँ आकर एक अलग सी कैफियत हो जाती है, और एक अलग सी रिक्कत तारी हो जाती है। इसी कमरे में बहुत ज़्यादा खूबसूरत ये पेंटिंग्स लगी हुई थी दीवार पर, जिनमें अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के नाम थे। इन्हें बहुत ही खूबसूरती से रिप्रेजेंट किया गया था। और बीबी को सलाम करते हैं और चलते हैं बाहर की जानिब। खुदा इनके सदक़े तमाम के बच्चों को सलामत रखे, तमाम मोमिनीन को बेवक्त की यतीमी से बचा के रखे। यहाँ से बाहर आकर थोड़ा सा ऊपर जाएं तो यहाँ पर आ जाती है शबीह ज़री है मौला अब्बास अलैहिस्सलाम, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत।
اوپر علم پاک لگا ہوا ہے۔ السلام علیکم یا ابوالفضل عباس علمدار علیہ السلام۔ اپنے دلوں میں اپنی جائز حاجات کو رکھتے ہوئے ان زیارات کو کریں، کیونکہ یہ باب الحوائج ہیں۔ ان کے صدقے سے، ان کے وسیلے سے مانگی گئی دعائیں فوراً قبول ہوتی ہیں اور خدا انہیں جلد از جلد مستجاب کرتا ہے، کیونکہ یہ خدا کی پسندیدہ شخصیات ہیں۔ یہاں پر سب دعائیں کر رہے تھے اور دھاگے باندھ رہے تھے، تو ایک دھاگا میں نے بھی باندھا۔ خدایا جناب عباس علیہ السلام کے صدقے، ان کے اور بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے خوبصورت رشتے کے صدقے ہر بہن بھائی کے رشتے کو سلامت رکھے، ہر بھائی کی بہن کو سلامت رکھے، ہر بہن کے بھائی کو سلامت رکھے، بہنوں کے مان سلامت رکھے، بھائیوں کی عزتوں کو سلامت رکھے۔ اور یہاں سے جب ہم نیچے کی طرف دیکھتے ہیں تو یہ وہی والا ایریا ہے جہاں مرر کے باکسز پڑے تھے، اور رائٹ پر یہاں پر وہی روم ہے جہاں بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا کا شبیہ تابوت پڑا ہوا تھا۔ پھر یہاں سے نیچے آئے تو ہم باہر کی طرف آ رہے ہیں، تو جو آتے ہوئے لیفٹ پہ شہزادہ علی اصغر علیہ السلام کا جھولا تھا، اب وہ ہمارے رائٹ سائڈ پہ ہے۔ تو جب باہر کی طرف جائیں تو لیفٹ پہ، اور باہر سے اگر اندر آئیں تو رائٹ سائڈ پہ یہ والا ایریا ہے بیسمنٹ میں۔ یہاں پر زیارت لکھی ہوئی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین، السلام علیکم یا ابن فاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین، السلام علیکم وعلی جدک محمد المصطفیٰ وعلی ابیک علی المرتضیٰ وعلی آتک فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا وعلی اخیک الحسن المجتبی وعلی الاولاد الطیبین الطاہرین المعصومین علیہم السلام، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ اب ہم آ گئے ہیں بیسمنٹ میں، جہاں پر بہت ہی زیادہ خوبصورت شبیہ زری بنائی گئی ہے، بہت ہی زیادہ خوبصورت، اور یہاں آ کر واقعاً ایسا لگتا ہے کہ جیسے ہم واقعاً کربلا میں موجود ہیں، شام میں موجود ہیں۔ خدایا ہمیں وہاں جانے کی توفیق عطا فرمائے، الہ آمین۔ اور یہ بیسمنٹ میں شبیہ زری کے پاس ہی ہے سید غلام علی شاہ عرف گامر شاہ کی قبر۔ ان کے نام سے اس امام بارگاہ کو گامر شاہ کے نام سے منسوب کیا گیا۔ گامر شاہ اپنے دور میں جس وقت مہاراجہ رنجیت سنگھ کی حکومت تھی، تعزیہ نکالا کرتے تھے۔ تعزیہ لفظ نکلا ہے تعزیت سے، افسوس سے۔ مہاراجہ رنجیت سنگھ نے انہیں منع کیا تعزیہ نکالنے سے، لیکن انہوں نے صاف انکار کر دیا، جس پر انہیں قید کر لیا گیا۔ جس کے بعد مہاراجہ رنجیت سنگھ نے خواب میں کچھ دیکھا، جس کے بعد انہوں نے آ کر انہیں آزاد کروا دیا، اور ان کی وفات کے بعد یہ جگہ قزلباش فیملی نے خرید لی۔ اور یہ بیسمنٹ والی زری تو بالکل ایسا لگتا ہے کہ واقعاً کربلا کی زری ہے، کیونکہ اس کو اتنی خوبصورتی سے بنایا گیا ہے، اور اس کی دیواروں پر اس قدر خوبصورت شیشے کا ورک ہے جیسا کہ کربلا میں موجود ہے۔ آئیں مل کر سلام پیش کرتے ہیں۔ اوپر جہاں پر سیکنڈ جگہ میں نے آپ کو دکھائی تھی جہاں چراغ بتی کی جاتی ہے، اس کے پاس یہ تالے تھے، تو پوچھنے پر پتہ چلا کہ یہ منت کے تالے لگائے جاتے ہیں اور یہاں دعائیں مانگی جاتی ہیں۔ تو باہر یہ ہے صحن والا ایریا جہاں میں آپ کو لے کر گئی تھی، اس کے ساتھ ہی ہے یہ مسجد، اور اس کے آگے موجود ہے وضو گاہ جہاں وضو کیا جاتا ہے۔ اور اس صحن سے ہم اگر سیدھا جائیں تو یہ آتی ہے وہ جگہ جہاں کربلا گامر شاہ میں مجالس ہوتی ہیں، تابوت نکالے جاتے ہیں، زیارات نکالی جاتی ہیں۔ اور یہ ہے وہ جگہ جہاں پر 258 یعنی 258 شبیہ تابوت رکھے گئے تھے۔ روایات میں مختلف تعداد ملتی ہے، کسی روایت میں 282 کہا جاتا ہے، کہیں 283 کہا جاتا ہے۔ یہ ان کے تابوت کی شبیہ بنا کر رکھی گئی ہے، اور دور سے دیکھ کر انسان کی کیفیت عجیب ہو جاتی ہے کہ جہاں اتنے زیادہ لاشیں ہوں وہاں جانا کس قدر مشکل ہوگا۔ اور اگر ایک منٹ کے لیے تصور کیا جائے کہ ہمارے اپنوں کے لاشیں، ہمارے اپنے خانوادے کے ایسے لاشیں ہوں تو ہم کیسا محسوس کریں گے، تن و تنہا ہوں ہم اور پورے خانوادے کی لاشیں ہمارے سامنے ہوں۔ میرا سلام ہو امام حسین علیہ السلام پر، ان کے صبر پر کہ انہوں نے کیسے اکیلے اپنے پورے خانوادے کے لاشوں کو دیکھا، اور میرا سلام ہو بی بی زینب سلام اللہ علیہا پر، جنہوں نے اپنے بچوں کو، اپنے خانوادے کو
امام وقت اپنے بھائی پر قربان کر دیا، خدا کے دین پر قربان کر دیا، اور امام حسین علیہ السلام کے بعد جناب عباس علیہ السلام کے بعد اپنے لشکر کی سپہ سالار بنی رہیں۔ اسی طرح تمام شبیہ تابوت کی زیارت کی ہم نے، اور یہ ہے حضرت حر کا تابوت جو پہلے یزید کی فوج میں تھے اور بعد میں امام حسین علیہ السلام کی فوج میں آ گئے تھے، اور یہ بہت ہی زیادہ خوبصورت لکڑی کا بنا ہوا شبیہ تابوت تھا بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا کا، جو کہ شام میں ہے۔ یہ اس کی شبیہ بنائی گئی تھی لکڑی سے، اور یہ ایک اور شبیہ جولا شہزادہ علی اصغر علیہ السلام بنایا گیا تھا، جو بہت ہی زیادہ خوبصورت تھا، اور خواتین یہاں بیٹھ کر دعائیں مانگ رہی تھیں، ان کے وسیلے سے خدا سے حاجات طلب کر رہی تھیں بے اولاد جوڑوں کی، اور خدایا بحق کے شہزادہ علی اصغر علیہ السلام تمام بے اولاد جوڑوں کو جو جو اولاد مانگتے ہیں تمام مومنین کو اولاد صالح عطا فرمائے۔ اور یہ ہے گٹری شہزادہ قاسم علیہ السلام، اور ہم سنتے ہیں کہ ان کے جسم کے ٹکڑے ہوئے گٹری بنائی گئی، لیکن اس گٹری کو دیکھ کر وہ منظر یاد آ رہا تھا۔ امام حسن علیہ السلام کے بیٹے ہیں شہزادہ قاسم علیہ السلام، جن کے جسم کے ٹکڑے کیے گئے۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو انفارمیٹیو لگی ہوگی، آپ سب نے زیارات کی ہوں گی۔ ایسی مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک کریں۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔